بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم ناظرین نبا فاؤنڈیشن کی جانب سے بچوں کے درمیان دینی جذبے اور دینی تعلیمی بیداری کے لیے ایک بہت ہی بڑے انعامی مقابلے کا پروگرام رکھا گیا ہے۔ آپ بھی اپنے بچوں کی ویڈیوز بنا کر نبا فاؤنڈیشن کے دفتر میں سینڈ کریں اور انعامات حاصل کریں، لیپ ٹاپ، ٹیبس اور 50 بچوں کو مختلف نفیس انعامات سے نوازا جائے گا۔ Assalamu alaikum, my name is mohammad abbas, I am 8 year old. Aaj main aapko azan aur iqamat sunane ja raha hu. A'udhu billahi minash shaitanir rajeem, bismillahir rahmanir rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah. اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهد ان علي ولي الله موصي ورسول الله وخليفته بلا فصل اشهد ان علي ولي الله موصي ورسول الله وخليفته بلا فصل حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الامل حي على خير الامل الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله لا اله الا الله اقامت الله اكبر الله اكبر اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم اشهد ان علي ولي الله ووصي رسول الله وخليفته بلا فصل اشهد ان علي ولي الله ووصي رسول الله وخليفته بلا فصل حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير الامل حي على خير الامل قد قامت الصلاه قد قامت الصلاه الله اكبر بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ نبا فاؤنڈیشن کی جانب سے بہترین دینی تعلیم کا سلسلہ معصومیوں فیس ٹو فیس انٹرنیشنل آن لائن کلاسز کے ذریعہ پوری دنیا میں جاری و ساری ہے۔ الحمدللہ بچے، بڑے، مرد و خواتین سب کے الگ الگ لیول اور الگ الگ کورسز ہیں۔ چلڈرن کلاسز میں ایکسپرٹ ٹیچرز کے ذریعے اردو، عربی، احکام، ترجمہ قرآن، دینیات، تجوید، قرات قرآن، حفظ، اخلاق، دعا اور خطابت سکھائی جاتی ہے۔ بڑے لوگوں کے لیے کلاسز میں تجوید قرآن، نہج البلاغہ، حسن تلاوت، ترجمہ و تفسیر قرآن، احکام، عقائد، خطابت، دعا اور تاریخ جیسے اہم موضوعات کی تعلیم دی جاتی ہے۔ سارے سرٹیفکیٹ المصطفیٰ انٹرنیشنل یونیورسٹی کی جانب سے دیے جاتے ہیں۔